बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नूर इस्लाम चैनल पर खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको तहवील किबला और इज़्न जहाद के हवाले से आगाह करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को क्लिक करें और शेयर करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। दोस्तों, 2 हिजरी में तहवील किबला यानी किबला की तब्दीली का वो फरमान दिल नवाज नाजिल हुआ जिससे साबित हुआ कि खुदा की रज़ा चाहते हैं तो आलम खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तैयबा तशरीफ लाए तो यहाँ अहले इस्लाम के अलावा 3 किस्म के लोग आबाद थे, यहूदी, ईसाई और मुशरिकीन। इबादत के वक्त मुशरिकीन काबा की तरफ मुँह किया करते थे और ईसाई और यहूदी बैतुल मक़दिस की तरफ। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि मुशरिकीन की बनिस्बत ईसाइयों और यहूदियों को तरजीह दिया करते थे क्योंकि वो बहरहाल अहले किताब थे और अंबिया से एक गुना निस्बत रखते थे। इस बिना पर इब्तिदा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मक़दिस को किबला करार दिया और मस्जिद नबवी की पहली तमीर उसी रुख पर की गई। ये मसलहत भी मलहूज़ खातिर रही होगी कि इस तरह अहले किताब की तालीफ़ क़ल्ब होगी और वो इस्लाम की तरफ राग़िब होंगे। मगर अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल चाहता था कि काबा को किबला करार दिया जाए क्योंकि मुस्तकिल तौर पर अहले इस्लाम का मरकज़ अकीदत और मसऊद इलै अल्लाह का वही घर बन सकता था जिसे आपके जद्द अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था। लेकिन अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज खुद काबा की तरफ मुँह करने का हुक्म देते तो मुनाफिकीन को ये कहने का मौका मिल जाता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी तक कोई किबला ही तय नहीं कर पाए हैं, कभी एक तरफ रुख करने का हुक्म देते हैं कभी दूसरी तरफ। दोस्तों, मुनाफिकीन की इस मुमकिना यावागोई से बचने के लिए आप चाहते थे कि इस सिलसिले में बाकायदा वही नाजिल हो और अल्लाह ताला की तरफ से काबा को अब्दुल आबाद तक किबला करार दे दिया जाए। वही के इंतजार में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपना रोए अनवर आसमान की तरफ उठा कर देखते थे कि शायद जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम तहवील किबला का हुक्म लेकर नाजिल हो रहे हों। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिली तमन्ना पूरी हुई और ये जहाँ फजा वही नाजिल हुई। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्दाहा फ़वल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम। हम देख रहे हैं ए महबूब तुम्हारे चेहरे का बार बार आसमान की तरफ उठना, इसलिए हम तुम्हें फेर देते हैं उस किबले की जानिब जो तुम्हें पसंद है, तो अब अपना मुंह मस्जिद हराम की तरफ मोड़ लीजिए। इसके बाद हमेशा के लिए काबा मुकरमा किबला बन गया। दोस्तों, क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा में प्यार और मोहब्बत की जो दुनिया आबाद है इसकी सही तर्जुमानी के लिए अल्फाज नहीं मिलते। यूँ समझिए कि अल्लाह ताला फरमाता है, ए मेरे महबूब, मेरे लिए तो दोनों सिमतें बराबर हैं, काबा हो के बैतुल मक़दिस, मगर तुम्हें चूँकि काबा पसंद है और मुझे तुम्हारी खुशनुदी और रज़ा मतलूब है, इसलिए सिर्फ तेरी रज़ा की खातिर मैंने किबला तब्दील कर दिया है। वाज़ेह रहे कि इस आयत करीमा का इब्तिदाई हिस्सा सिर्फ रज़ाए मुस्तफ़ा की अहमियत उजागर करने के लिए नाजिल हुआ है, वरना तहवील किबला के हुक्म के लिए तो आयत का आखिरी हिस्सा काफ़ी था, यानी फ़वल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम। दोस्तों, रही ये बात कि तहवील किबला का हुक्म किस मस्जिद में नाजिल हुआ था, मस्जिद बनी सलमा में या मस्जिद नबवी में। वही का नुज़ूल किस हालत में हुआ था, नमाज के दौरान या नमाज से पहले। हुक्म तहवील के बाद जो पहली नमाज पढ़ी गई वो कौन सी थी, ज़ोहर की या किसी और वक्त की? तो इस सिलसिले में रिवायात के अंदर खासा इख्तिलाफ पाया जाता है। उर्दू ज़ुबान के बेशतर सीरत नगारों ने इस रिवायत पर इन्हिसार किया है जिसको इब्न साद ने वाक़दी के हवाले से बयान किया है। वाक़दी ने तो इसको मुख्तसरन बयान किया था, मगर कुछ और रावियों ने इसमें मज़ीद तफसीलात का इजाफा कर दिया है जिसकी वजह से यह वाक़या बहुत दिलचस्प और मज़ेदार हो गया है। दोस्तों, वाक़या इस तरह बयान किया गया है कि एक रोज़ जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बिशर बिन अल-बर्रा बिन मारूर की वालदा से मुलाकात के लिए उनके घर महल्ला बनी सलमा में तशरीफ़ ले गए तो बिशर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा ने दोपहर के खाने का एहतमाम कर दिया। इसी असना में नमाज ज़ोहर का वक्त हो गया। चुनाचे जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला बनी सलमा की मस्जिद में हस्बे मामूल बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करके नमाज ज़ोहर पढ़ानी शुरू की। जब 2 रकते पढ़ा चुके तो जिब्रील अमीन हाजिर हुए और इशारा किया, आप अपना रुख अक़दस काबा शरीफ की तरफ फेर कर बकिया नमाज मुकम्मल फरमाएं। हुक्म इलाही मिलते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की हालत में अपना रुख काबा की तरफ फेर लिया और आपकी इक्तिदा में तमाम नमाजियों ने भी बिला तअम्मुल अपने मुंह बैतुल मक़दिस से फेर कर काबा शरीफ की तरफ कर लिए। चूँकि मदीना तैयबा से बैतुल मक़दिस शमाल की जानिब है और काबा शरीफ इसके बिलमुकाबिल जनूब की जानिब है, इसलिए इसकी तब्दीली का नतीजा ये हुआ कि पीछे जहाँ मस्तूरात नमाज अदा कर रही थी वहाँ मर्द आकर खड़े हो गए और उनकी जगह मस्तूरात आकर खड़ी हो गईं। उस वक्त ये आयत नाजिल हुई, क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका
فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها فول وجهک شطر المسجد الحرام۔ تو چونکہ جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد میں حالت نماز میں اپنا رخ انور بیت المقدس سے بیت اللہ کی جانب موڑا تھا، اس لیے یہ مسجد قبلتین کے نام سے مشہور ہوئی۔ دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جانثار صحابہ کو جہاد کی اجازت کیوں اور کیسے ملی۔ جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں قیام کے دوران کفار کے سامنے یہ خوبصورت اصول پیش کیا تھا کہ کفار کو چاہیے تھا کہ اس فراخ دلانہ پیشکش کو قبول کرتے ہوئے آپ کو اپنے حال پر چھوڑ دیتے، خصوصاً جب آپ ہجرت کر کے مکہ مکرمہ سے سینکڑوں میل دور آ بسے تھے۔ تو اب اہل مکہ کو کیا حق پہنچتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے اور آپ کی راہ میں روڑے اٹکاتے۔ مگر افسوس کہ اہل مکہ نے ہجرت کے بعد بھی یہ اپنی روش نہ بدلی اور مدینہ میں بھی آپ کو ستانے اور پریشان کرنے کی کوششوں میں لگے رہے۔ چنانچہ سب سے پہلے ابو جہل نے ابن ابی کے نام ایک خط لکھا۔ ذرا اس خط کے تیور تو دیکھیے، لفظ لفظ سے غرور، تفاخر اور جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے پناہ عداوت ٹپک رہی ہے۔ ابو جہل نے لکھا، تم نے ہمارے آدمی کو پناہ دے رکھی ہے اور ہم اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ تمہیں اس کے ساتھ مقابلہ کرنا پڑے گا اور اس کو مدینہ سے نکالنا پڑے گا، ورنہ ہم سب تم پر حملہ آور ہو کر تمہارے مردوں کو قتل کر دیں گے اور تمہاری عورتوں کو اپنے استعمال میں لائیں گے۔ جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس خط کا پتہ چلا تو آپ ابن ابی کے پاس تشریف لے گئے۔ اس وقت ابن ابی نے اسلام کا لبادہ نہیں اوڑھا تھا اور اسے سمجھایا کہ اگر تم ہمارے ساتھ مقابلہ کرو گے تو تمہیں اپنے ہی بھائیوں اور عزیزوں سے لڑنا پڑے گا۔ چونکہ ابن ابی کے اکثر رشتہ دار ایمان لا چکے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بآسانی اس کی سمجھ میں آ گئی۔ یوں بھی مدینہ میں ابن ابی کی اب سنتا ہی کون تھا، اس لیے وہ مشرکین کے اس مطالبے کو پورا نہ کر سکا۔ یہ ہربانہ کام ہو گیا تو اہل مدینہ کو دہشت زدہ کرنے کے لیے مشرکین کی ٹولیاں مدینہ کے گرد و نواح پر حملہ آور ہو کر لوٹ مار کرنے لگیں۔ چنانچہ ایک دفعہ قرظ بن جابر فہری نے مدینہ کی چراگاہ پر حملہ کر دیا اور جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مویشی لوٹ کر لے گیا۔ مدینہ میں اس واقعہ کی اطلاع پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ کی معیت میں اس کا تعاقب کیا، مگر دیر ہو چکی تھی اور قرظ بچ کر نکل گیا تھا۔ اس زمانے میں ہر وقت یہ دھڑکا لگا رہتا تھا کہ کہیں مشرکین مدینہ پر چڑھائی نہ کر دیں، اس لیے صحابہ کرام رات ہو کے دن ہر وقت مسلح رہا کرتے تھے۔ لیکن ابھی تک چونکہ جہاد بالسیف کی اجازت نہیں ملی تھی، اس لیے مسلمان مدینہ سے باہر نکل کر کسی پر حملہ نہیں کرتے تھے۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جب غریب الدیار مظلوموں کو دشمنوں پر تلوار اٹھانے کی اجازت مل گئی اور یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر۔ جن لوگوں کے ساتھ لڑائی کی جاتی ہے ان کی مظلومیت کے پیش نظر اب ان کو بھی دشمن سے مقابلے کی اجازت دی جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی نصرت پر یقیناً قادر ہے۔ اس اجازت کے ساتھ ہی تاریخ اسلام ایک نئے دور میں داخل ہو گئی اور مدتوں کے ستائے ہوئے لوگ ستمگروں سے دو دو ہاتھ کرنے کے لیے کمر بستہ ہو گئے۔ دوستو اگرچہ مشرکین مکہ کی مجموعی طاقت کے مقابلے میں اہل مدینہ کی قوت نہ ہونے کے برابر تھی، تاہم اہل مدینہ کے ہاتھ میں مشرکین کی ایک دختی رگ موجود تھی اور جب بھی مشرکین مکہ اہل مدینہ کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش کرتے، مدینہ والے اسی رگ پر ہاتھ رکھ دیتے، مشرکین ساری اکڑ بھول جاتے۔ چنانچہ اسی زمانے میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمرہ کے لیے مکہ مکرمہ گئے تو امیہ ابن خلف کے ساتھ پرانی دوستی کی بنا پر اسی کے ہاں قیام پذیر ہوئے۔ ایک دن حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ بن خلف کو ساتھ لے کر طواف کے لیے نکلے تو ابو جہل سے آمنا سامنا ہو گیا۔ ابو جہل نے امیہ سے پوچھا کہ یہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ امیہ نے بتایا کہ سعد بن معاذ ہے۔ یہ سنتے ہی ابو جہل کو غصہ آ گیا اور براہ راست حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بولا، تم لوگوں نے بے دینوں یعنی مسلمانوں کو پناہ دے رکھی ہے اور ان کی ہر طرح سے امداد و تعاون کر رہے ہو، میں ہرگز یہ نہیں دیکھ سکتا کہ تم لوگ آ کر کعبہ کا طواف کرو۔ خدا کی قسم اگر تم امیہ کے ساتھ نہ ہوتے تو زندہ بچ کر نہیں جا سکتے تھے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً جواب دیا، اگر تم ہمیں حج اور طواف سے منع کرو گے تو ہم بھی تمہارا مدینہ والا راستہ بند کر دیں گے۔ یہ خوفناک دھمکی سنتے ہی ابو جہل خاموش ہو گیا اور پھر کوئی بات نہ کی۔ تو دوستو یہ تھی وہ دکھتی ہوئی رگ جس پر ہاتھ دھرتے ہی ابو جہل کو چپ لگ گئی۔ بات دراصل یہ تھی کہ اہل مکہ کی معیشت سارا دار و مدار اس تجارت پر تھا جو اہل مکہ شام کے ساتھ کیا کرتے تھے، کیونکہ مکہ کی سرزمین وادی غیر ذی زر یعنی ناقابل زراعت تھی، وہاں غلہ کی پیداوار سرے سے ہوتی ہی نہیں تھی۔ ان کی دولت اون، کھالیں اور چمڑا وغیرہ تھی۔ اہل مکہ یہ چیزیں شام لے جا کر فروخت کر دیا کرتے تھے اور وہاں سے ضروریات زندگی خرید لاتے تھے۔ اس مقصد کے لیے ان کے تجارتی قافلے اکثر و بیشتر شام کی طرف آتے جاتے رہتے تھے۔ خود جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک مرتبہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مال لے کر شام تشریف لے گئے تھے اور شام جانے کے لیے بہر صورت مدینہ کے پاس سے ہو کر گزرنا پڑتا تھا۔ اگر اہل مدینہ تجارت کا یہ راستہ بند کر دیتے تو اہل مکہ فاقہ کشی پر مجبور ہو جاتے۔ ابو جہل اس حقیقت سے بخوبی آگاہ تھا، اس لیے
حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی دھمکی سننے کے بعد اسے کچھ بولنے کا حوصلہ نہ ہوا۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کو آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کرنا ہے۔ نور اسلام کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔